اسٹوڈینٹس، اس ماڈیول میں ہم دیکھیں گے کہ آر سی بی ڈی یا رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن کو یوز کرتے ہوئے ہمیں کون سی کیئرز کا خیال رکھنا ہے، کون سی احتیاطیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے۔ آر سی بی ڈی ا پاپولر ڈیزائن۔ آر سی بی ڈی از اے کامنلی یوز ڈیزائن ان ایگریکلچر، بیہیوریل اینڈ سوشل سائنسز اینڈ مینی ایریاز آف فزیکل اینڈ لائف سائنسز۔ وین چوزنگ این آر سی بی ڈی، مینی کیئرز شوڈ بی ٹیکن۔ Bases of blocks. In an RCBD, blocks are constructed on the basis of an extraneous source of variation. Different blocks represent different levels of that extraneous variable. For example, if different seed varieties are to be compared and plots are of three fertility levels, experiment is run in three blocks. تو جو بلاکس کی بیسز ہیں، جن کی بیس پہ بلاک بنائے جانے ہیں، وہ ایکچولی لیولز ہیں اس ویریبل کے، جو ایکسٹرینیس ویریبل ہے، جو آپ کے رسپانس کو بیڈلی افیکٹ کر سکتا ہے یا اس کا افیکٹ آپ کے رسپانس کے اندر آ سکتا ہے۔ تو چونکہ آپ ٹیسٹ تو سیڈ کو کرنے جا رہے ہیں، لیکن اگر فرٹیلٹی لیولز آپ کے رسپانس کو چینج کر رہے ہیں، تو آپ فرٹیلٹی کے افیکٹ کو بلاک کریں تھرو بلاکنگ۔ تو آپ فرٹیلٹی لیول کی بیس پہ اتنے گروپس بنا دیں اپنے ایکسپیریمنٹل یونٹس کے جتنے فرٹیلٹی لیولز ہیں۔ ہوموجینٹی ود ان بلاکس۔ ان این آر سی بی ڈی، ہوموجینٹی ود ان بلاکس از آف کی امپورٹنس۔ کیئرفل سلیکشن آف ایکسپیریمنٹل یونٹس فار اے بلاک از نیسسری، ادروائز بلاکنگ مے ڈیکریز ڈیزائن ایفیشنسی۔ تو بلاکس کے اندر ہوموجینٹی برقرار رکھنا یا اس کو مینٹین کرنا بہت ضروری ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ آپ بلاکس بناتے وقت ایکسپیریمنٹل یونٹ کو کیئرفلی چوز کریں کہ کون سا ایکسپیریمنٹل یونٹ کس بلاک کے اندر جائے گا۔ بلاک سائز۔ دیر از ناٹ نیسسری ٹو ہیو سیم سائز آف ایچ بلاک ان دا ایکسپیریمنٹ۔ بلاک سائز ڈیپینڈز آن دا نمبر آف ایکسپیریمنٹل یونٹس آف سیمیلر کریکٹرسٹک ریلیٹڈ ٹو دا ایکسٹرینیس ویریبل۔ تو عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن میں بلاک سائز سیم ہوتا ہے، ایسا بالکل ضروری نہیں ہے۔ ایکچولی بلاک سائز اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ کیا ہوگا۔ ہم دیکھیں گے کہ ایکسٹرینیس ویریبل کے جو ڈفرینٹ لیولز ہیں، ان لیول کے اندر کتنے ایکسپیریمنٹل یونٹ آ رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، آپ کے ڈائبٹک پیشنٹس اگر زیادہ ہیں، تو ظاہر ہے کہ ڈائبٹک پیشنٹس کا جو بلاک ہوگا وہ بڑا ہوگا۔ اگر ہارٹ پیشنٹس کم ہیں، تو آپ ہارٹ پیشنٹس کو ایک بلاک میں رکھ رہے ہیں، آپ ڈائبٹک پیشنٹس کو دوسرے بلاک میں رکھ رہے ہیں۔ تو آپ بلاک کو برابر کرنے کے لیے کچھ ڈائبٹک پیشنٹس کو ہارٹ پیشنٹس والے بلاک میں نہیں لا سکتے۔ تو ظاہر ہے کہ پھر بلاک سائز آپ کا ویری کرے گا۔ تو بلاک سائز سیم رکھنا ہرگز ضروری نہیں ہے آر سی بی ڈی میں۔ بلاک سائز ڈیپینڈز اپان ہاؤ مینی number of experimental units are under one level of extraneous source of variation. Complete blocks. In RCBD, each block is a complete replicate. Each block contains all the treatments of the experiment. تو آر سی بی ڈی میں چونکہ ہم اس کو رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن کہتے ہیں، تو کمپلیٹ بلاک کا مطلب ہے کہ کسی بھی بلاک میں کوئی ٹریٹمنٹ مسنگ نہیں ہونی چاہیے۔ تو جتنی ٹریٹمنٹس آپ کے ایکسپیریمنٹ میں شامل ہیں، وہ ساری ٹریٹمنٹس ہر بلاک میں اویلیبل ہوں۔ رینڈمنیس۔ وین رننگ دا ایکسپیریمنٹ، وچ بلاک از ٹو بی رن وین از ڈیسائڈیڈ پیورلی ایٹ رینڈم۔ آلسو وین رننگ این ایکسپیریمنٹ ود ان اے بلاک، ا رینڈم سلیکشن آف ٹرائلز از میڈ۔ تو جب اگر آپ نے فار ایگزامپل پانچ بلاک بنا لی ہیں اپنے ایکسپیریمنٹ کے، تو ان پانچوں بلاکس میں سے کون سا بلاک پہلے رن کیا جائے گا، کون سا بلاک سیکنڈ نمبر پہ، تھرڈ، فورتھ اینڈ ففتھ نمبر پہ، تو یہ سارا کا سارا آپ رینڈملی ڈیسائیڈ کریں گے۔ آپ رینڈم ڈراز کریں گے، آپ ایک کمپیوٹر کو یا کیلکولیٹر کو یا جو ڈراز والا میتھڈ ہے اس کو یوز کرتے ہوئے رینڈملی ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون سا بلاک کب رن کیا جانا ہے۔ اس کے علاوہ بلاک کا جو بھی سائز ہے، اس کے اندر جتنے بھی ایکسپیریمنٹل یونٹس ہیں، وہ بھی رینڈملی رن کیے جائیں گے۔ آپ یہ خود ڈیسائیڈ نہیں کریں گے کہ کون سا ایکسپیریمنٹل ٹرائل پہلے رن کرنا ہے، کون سا بعد میں، بلکہ رینڈملی ڈیسائیڈ کیا جائے گا کہ جو بلاک کو کمپلیٹ آپ نے کرنا ہے اور اس کے تمام ایکسپیریمنٹل یونٹس کو رن کرنا ہے، وہ کب کرنا ہے۔
avoid blocking. In all the experimental units, if all the experimental units are homogeneous, there is need of blocking or choosing RN RCBD. In such situations, a CRD may be more efficient as it allocates maximum degrees of freedom to error. तो अगर तो आपके experimental units homogeneous हैं, तो फिर हमें ज़रूरत नहीं है कि हम RCBD को choose करें, हम CRD को उसकी जगह पे use कर सकते हैं. हमें avoid करनी चाहिए blocking जिस हद तक हम avoid कर सकें. तो गैर ज़रूरी blocking जो है, वो हमें एक extra degree of freedom जो है वो यूज करनी पड़ती है उसके लिए एनालिसिस ऑफ वेरिएंस टेबल में. तो इस तरह एनालिसिस में एरर की डिग्री ऑफ फ्रीडम रिड्यूस होती जाएगी जितनी ब्लॉकिंग हम इंक्रीज करते जाएंगे. तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि बिला वजह की या गैर जरूरी ब्लॉकिंग ना की जाए. तो अगर ब्लॉकिंग को अवॉइड किया जा सके और सीआरडी की कंडीशंस पूरी हो रही हैं, तो फिर हम सीआरडी को यूज कर सकते हैं. तो इस तरह हमने इस मॉड्यूल में डिस्कस किया कि कौन सी एहतियाती तदाबीर हमें आरसीबीडी को चूज करते वक्त करनी चाहिए. हमें आरसीबीडी को चूज करने से पहले ये केयरफुली देखना पड़ता है कि क्या इस एक्सपेरिमेंट के ऊपर, इस सिचुएशन के ऊपर आरसीबीडी एक प्रॉपर डिजाइन है या नहीं है.